وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سوال یہ ہے کہ ہمارے ہاں مشہور یہ ہے کہ میت پڑی ہو تو اس کے پاس چارپائی پہ نہیں بیٹھتے. کیا چارپائی پہ بیٹھنا جائز ہے یا ناجائز؟ تو سیدی اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ تعالی فتاوی رضویہ شریف کی جلد نمبر 9 اور سفر نمبر 90 پر آپ کا فرمان موجود ہے کہ میت کے قریب ہوتے ہوئے آپ چارپائی پہ بیٹھیں یا نیچے بیٹھیں اس میں کوئی حرج نہیں ہے, جہاں چاہیں بیٹھ سکتے ہیں.